بہت اس کے لیے اس کے کاپی رائٹ اسی کے پاس جس سرکار سے ہے ہاں بہت اس کے لیے یہ پاکستان میں کسی نے نہیں پڑھا ہاں بہت نے پڑھا سرکار پڑھا گیا ہاں بہت اس کے لیے جس سلسلے سے تعلق رکھتا ہے اس پہ کسی کو اختلاف نہیں کہ وہ جس پہ مجھے ہونا وہ تو ہے ہی ہے ذرا غلاموں میں نام لکھا حضرات تمام حضرات صفحے سیدھی کریں پوری دنیا میں آیا کی دلائی سننے والوں کو حضرت قبلہ سجادہ نشین
دربار عالیہ گمگول شریف حضرت نے مجھ سے فرمایا کہ عرس میں آ رہے ہو نا میں نے کہا حضرت آپ کو مجھے وہاں کہنے کے لیے تو ضرورت نہیں ہے اب گمگول شریف کا عرس اور ہمیں کوئی کہے کہ آؤ یہ تو ممکن نہیں ہے حضرت کا حکم حضرت کی شفقت ہے لیکن گمگول شریف کو ہم الفاظ کی حد تک نہیں حقیقتاً اپنا گھر سمجھتے ہیں اور حضرت یہ بھی لفظی تصنع نہیں یہ آپ کی اپنی جگہ ہے آپ کی اپنی خانقاہ ہے مشائخ میں ایک خوبصورت شخصیت اور جو ہماری مجلس میں بیٹھتے ہیں ان کو پتا ہوتا ہے کہ شاید ہی کوئی ایسا دن گزرتا ہو کہ قبلہ پیر حبیب اللہ شاہ صاحب کا ذکر خیر ہماری مجلس میں نہ ہوتا ہو اللہ تعالیٰ ان کو مزید برکت عطا فرمائے حضرت سے میں گزارش کروں گا کہ آج عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک بھی اور اس موقع پر ایک دعا پوری امت مسلمہ کے جتنے لوگ جو سماعت کر رہے ہیں ان کو عنایت فرمائے